अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। ए वतन तूने पुकारा तो लहू खौल उठा, तेरे बेटे तेरे जाबाज चले आते हैं। हमने रौंदा है बयाबानों को, सहराओं को, हम जो बढ़ते हैं तो बढ़ते ही चले जाते हैं। आज का दिन यौम पाकिस्तान शायान शान तरीके से मनाया गया। आवाम का जोश और जज्बा दीदनी था और हमने मुसल्लह अफवाज की परेड भी देखी और ख़ास तौर पर जो जदीद लड़ाका तैयार है उनका फ्लाई पास भी देखा गया। मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं ने और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें अहम मनसब पे फाइज सदर पाकिस्तान या फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के हवाले से, तो उनके भी जोश और जज्बे को देखने से ये लगता है कि इस वक्त मुल्क सही डायरेक्शन की तरफ जाता दिखाई दे रहा है। इसी पर बात करेंगे कि इस दिन की अहमियत, करारदाद पास की गई और फिर आज तक हम जिस कशमकश में गुजारते आ रहे हैं ये ज़िंदगी, और साथ साथ OIC का इजलास और फिर तमाम मुस्लिम ममालिक और मुतादिद मुस्लिम ममालिक की यहाँ पर नुमाइंदगी और शिरकत, किस तरह से इस पूरे सिनेरियो को बिल्ड किया जा रहा है और किस तरफ ये पाकिस्तान तरक्की की राहों की तरफ गामजन है, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त सीनियर डिफेंस एनालिस्ट लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब ऑन कॉल मौजूद हैं। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा इस दिन की अहमियत और जोश और जज्बा जो आवाम में आज आप देख रहे हैं, क्या कहेंगे इस पर? जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ये हमारे लिए अहम दिन था क्योंकि ये पाकिस्तान की डायमंड जुबली है। ये 75 साल हो गए हैं और ये परेड जो है पाकिस्तान में लोग इसका इंतजार करते हैं और हमारी एयरफोर्स, नेवी और फौज के दस्ते और बाकी लोग जो हैं वो ये रियासत जो हमारी है उसकी पास जो उन्होंने ताकत है अपने डिफेंस के लिए, मुल्क को बचाने के लिए, उसका डिस्प्ले होता है। और ये जो भी उसको देखते हैं वहां पर परेड ग्राउंड में या टीवी के ऊपर, उनका जोश और जज्बा बहुत बढ़ता है, उनकी वतन से मोहब्बत बढ़ती है, उन पर एतमाद आता है कि हमारी आर्म फोर्सेस जो है माशाअल्लाह बहुत अच्छी शेप में है, बहुत प्रोफेशनल है और बैटल हार्डन्ड है। मुझे एक जापानी कहने लगा कि हमने 70 साल से कोई जंग ही नहीं देखी। हम तो भाई हमारे जो फौज है उसने 65 की जंग लड़ी है, 71 की जंग लड़ी है, कश्मीर पे हर वक्त जंग LOC पे लगी रहती है और ये जो दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी है जिसमें बहुत शहादतें भी हुई हैं, उससे पाकिस्तान आर्मी ने अपना लोहा मनवाया है, पाकिस्तान की आर्म फोर्सेज ने और पाकिस्तान की तमाम फोर्सेज ने। तो ये हमारे लिए बहुत फख्र का मकाम है इतने अच्छे प्रोफेशनल फौज की परेड को देखना। और ये खुशाइन बात है कि इसमें 4 बरादर मुल्कों के दस्तों ने भी शिरकत की और 48 जो नुमाइंदे आए हुए हैं OIC के, उन्होंने इस परेड को देखा। टोटल 800 मुंदबीन आए हुए थे। वो परेड को देखकर उनको पाकिस्तान की जो किस मजबूती के साथ खड़ा है, उनके दिल में भी पाकिस्तान के लिए इज्जत बड़ी होगी। इस दिन की अहमियत तो हमने जानी, ये भी जानना चाहूँगा कि ख़ास तौर पर इस दिन जिस तरह करारदाद पास की गई थी, पाकिस्तान का ख्वाब ताबीर की तरफ हम लेकर गए थे, क्या उसी ट्रैक पर है अभी हम या डी ट्रैक हो चुके हैं? देखिए जी, 1940 23 मार्च को करारदाद पास हुई है और 7 साल के कलील अरसे में, 7 साल के ये करारदाद और जो ख्वाब था उसको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने अमली जामा पहना दिया और एक नया मुल्क हमको अता अल्लाह ने कर दिया पाकिस्तान के नाम से। और जिसमें कायद-ए-आज़म साहब का विजन यही था कि ये जमहूरी मुल्क होगा, पार्लियामेंट्री रिवायत कायम होंगी, यहाँ मसावात होगी, यहाँ अक़लियतों का ख्याल किया जाएगा, ख़वातीन को खातिर ख़्वाह हिस्सा दिया जाएगा, कमज़ोर पिसे हुए तबकों का ख्याल किया जाएगा। तो ये जो गाइडलाइंस थी, अगर आप पीछे मुड़कर देखें तो मिक्स फीलिंग है। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान ने बहुत तरक्की की इन 75 सालों में। आप देखिए पाकिस्तान में उस वक्त 1 या 2 यूनिवर्सिटी थी, आज 200-250 यूनिवर्सिटियां हैं। पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बेहतर हो गया है, पाकिस्तान का डिफेंस बहुत मजबूत हो गया है। पाकिस्तान में हम कुछ भी कहें, एग्रीकल्चर ने बहुत तरक्की की। आप ये देखिए कि अयूब खान के जमाने में हर वक्त गंदम मंगाने के लिए वो परेशान रहते थे, उनकी डायरीज में वो कहते हैं, और अमेरिका कहाँ से। अभी हमारा मुल्क जो है बेसिकली खुद कफील है। इस दफा भी इंशाल्लाह बम्पर क्रॉप है इसका वीट का, और शुगर जो हमारी 6 मिलियन टन की रिक्वायरमेंट है
تو یہ 7.5 ملین ٹن شوگر پیدا ہوئی ہے جو اب تک، وہ 1.5 ملین ٹن جو ہے 15 لاکھ ٹن چینی ہمارے پاس سرپلس ہے. تو اتنی بڑی آبادی کو جس کو ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے تھا، اس کو ہم اپنا خود کھانا کھلا سکتے ہیں. بہت بڑے چاول کی کوانٹٹی ایکسپورٹ ہوتی ہے. تو پاکستان نے بہت فیلڈ میں بہت ترقی کی ہے. ہم کو ہر وقت یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم پٹری سے اتر گئے، ہر چیز بگڑ گئی، ایسی بات نہیں ہے. پاکستان نے کافی چیزوں میں بہت ترقی دکھائی ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے، ایک طرف تو جنرل صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ او آئی سی کے جو ممبران ہیں ان کے ممالک کے وزیر خارجہ یہاں پر پاکستان میں موجود ہیں، اس دن کی خاص اہمیت کو بھی وہ سمجھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. اور پاکستان اس وقت کیسا فیل کر رہا ہے؟ خاص طور پر اگر میں دفاعی طور پر بات کروں تو اس وقت ہم نے جو آج ہم نے جن جیٹس کی طیاروں کی نمائش کی اور پھر فلائی پاسٹ ہوا، پریڈ ہوئی ہے، ہم نے بیلنس کر کے رکھا ہوا ہے چیزوں کو خطے کے اندر. کتنا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے یہ چیزیں؟ جی ہاں، پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے اور جن سے ہماری روایتی دشمنی ہے، جو ملک کے لیے ہمیشہ اس کی بربادی کا سوچتے رہتے ہیں اور سبوٹاج بھی ہمارے ایک نیبر کراتا رہتا ہے اور اوپن حملے بھی کرتا رہتا ہے. اس نے ہمارے ملک کو 2 لخت بھی کر دیا تھا اٹیک کر کے. لیکن اب پاکستان کم وسائل ہونے کے باوجود، چھوٹا ملک ہونے کے باوجود، اس نے ایک بیلنس برقرار رکھا ہے کرٹیکل ویپنز میں، میزائلز میں، ٹینکس میں، ایئر کرافٹ میں، سب مرینز میں. اور اس کا ڈیمانسٹریشن بھی دیا ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے وہ جذبہ شہادت سے سرشار ہے. جو شہید ہوتا ہے ہمیں پتہ ہے اس کا بہت بڑا رتبہ ہے. اس جذبے کو کوئی شکست نہیں دے سکتا اور یہ بار بار ہم نے پروو کیا ہے. تو ہماری طاقت اسی چیز میں ہے. چھوٹی فوج ہے لیکن ویل ٹرینڈ فوج ہے، ویل اکوپڈ فوج ہے. قوم نے اس کو وسائل دیے ہیں اور بہت کم وسائل ایز کمپیئر ٹو دوسری فوجوں کے، اس میں ایک اچھی فوج مینٹین پروفیشنل کی ہوئی ہے. جان صاحب کیا سمجھتے ہیں اس کا کریڈٹ ڈائریکٹلی انڈاؤٹڈلی فوج کو جاتا ہے کہ پڑوس میں ایک بڑا دشمن بیٹھا ہے، پھر ایک دور اسرائیل ایک دشمن بیٹھا ہے، پھر اسلاموفوبیا ہے، پھر ٹیررزم سے بھی ہم لڑتے ہوئے جو ہے وہ باہر نکل آئے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح سے اس کریڈٹ کو جو ہے وہ فوج کو دینا چاہیے ڈائریکٹلی؟ دیکھیے یہ کریڈٹ صرف فوج کا نہیں ہے، یہ ہماری تمام حکومتوں کا ہے جو بجٹ میں تنگی کے باوجود ایک حصہ بجٹ کا مختص کرتے ہیں فوج کے لیے اور فوج اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرتی ہے تاکہ ایک مضبوط ڈیٹرنٹ موجود رہے اور ٹریننگ پر اور سلیکشن آف مین کے اوپر بہت زور دیتی ہے. تو اس سے بھی بڑا کانفیڈنس فوج کے اندر بھی موجود ہے، عوام میں بھی موجود ہے اور عوام فوج کی پشت پہ کھڑے ہوتے ہیں کہ ہماری فوج ہمارے ملک کا دفاع کرے گی اور ہم اس کے پیچھے کھڑے ہو کے اس کی مدد کریں گے. اس کو فوج کو عوام کا اعتماد حاصل ہے جس کی وجہ سے یہ مضبوطی ہے. پڑوسی ملک نے رافیل لیا تو ہواؤں میں اڑنے لگے تھے، اب ہم نے منہ توڑ جواب دیا ہے. J-10C طیارہ اور پھر آج تمام چیزیں سامنے تھیں، پوری میڈیا کوریج تھی. کیا سمجھتے ہیں کیسا ہم ٹیک اپ کر رہے ہیں ان تمام چیزوں کو؟ دیکھیے پاکستان نے بہت دفعہ ڈیمانسٹریٹ کیا ہے کہ پروفیشنلی جو ہے ہم ہندوستان کو چیلنج کر سکتے ہیں. ہمارا کوئی ارادہ جارحانہ نہیں ہے اور صدر صاحب نے بھی آج کہا ہم کسی ملک پر وہ اٹیک کرنے کا جو ہے کوئی ارادہ نہیں رکھتے. لیکن کوئی میری نظر سے دیکھے گا، کوئی ہمارے ملک پہ حملہ کرے گا تو ہم بہت مضبوطی کے ساتھ اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے اور ہم اس اگریشن کو ڈیفیٹ کریں گے. یہ کانفیڈنس الحمدللہ پاکستان فوج میں بھی ہے، پاکستان کے عوام اور حکومتوں میں بھی ہے. ٹھیک ہے، مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ بھی یہاں موجود ہیں. 23 مارچ کا دن ہے، ہم نے کیا پیغام دیا اپنے دشمنوں کو؟ کیا صحیح پیغام دینے میں کامیاب رہے؟ میرے خیال سے بہت تاریخ ساز دن ہے کہ 48 ملکوں کے مسلمان ملکوں کے نمائندے موجود تھے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بہت اچھی تقریر کی اور بے لاگ تقریر کی. مصلحت کو ایک طرف رکھ کے اس نے کہا کہ یہ بہت بڑی طاقت ہے، اسلامی ممالک آپس میں کوآپریشن ہونی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ. اور جو مسلم دنیا کے مسائل ہیں، فلسطین ہے، کشمیر ہے، افغانستان ہے، اس پہ ہمیں مل جل کے ان مسائل کو حل کرنا چاہیے اور بیک ایک آواز بن کر ہمیں مضبوطی سے اپنا جو ہے پوائنٹ آف ویو دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہیے، چاہے اسلاموفوبیا کے بارے میں ہو، چاہے اسلام کو جو ٹیررزم جوڑتے ہیں اس کے خلاف ہو. ہم کو مضبوط سٹینڈ لینا چاہیے. میرے خیال میں ایک اچھا پیغام دیا ہے
اور پاکستان کو یہ موقع ملا کہ اس نے اتنے سارے لوگوں کی آج جو تھی وہ یہاں پر وہ آئے اور میزبانی کی. یہ دو ہمارے جو ہے آج خوشخبریاں اکٹھی ہو گئی ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنرل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر سینئر دفاعی اینالسٹ ہیں، اور آج اس دن کی مناسبت سے گفتگو ہو رہی تھی یوم پاکستان کے حوالے سے، اور خاص طور پر آج ہم نے جو پیغام دیا ہے پوری دنیا کو، اور خاص طور پر جو مسلم ممالک کے وزرائے خارجہ یہاں پر موجود تھے، اسلامو فوبیا کے اوپر بھی ہم نے بڑی کھل کے بات کی، اور اپنے دشمنوں کو بھی واضح پیغام دیا ہے کہ اگر میلی نگاہ سے، میلی نظر سے دیکھا جائے گا تو زمین بوس کر دیا جائے گا. بہرحال وقفہ لیں گے، یہاں پر کچھ اور سٹوریز بھی ہیں، ان کو بھی شامل کریں گے.